ناظرین، ضلع بانڈی پورہ کے تعلیمی زون بانڈی پورہ میں آج متعلقہ زونل ایجوکیشن آفیسر محمد مقبول ڈار کی سربراہی میں بچوں کو سرکاری اسکولوں کی جانب راغب کرانے کے لیے ایک بہت بڑی ریلی نکالی گئی، جس میں سینکڑوں زیر تعلیم بچوں کے ساتھ ساتھ والدین، اساتذہ اور ایسے بچوں نے بھی شرکت کی جن کا ابھی اسکولوں میں اندراج نہیں ہوا ہے۔ اس موقع پر بچے کافی خوش نظر آئے اور انہوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینر اٹھا رکھے تھے، جن پر بچوں کو سرکاری اسکولوں میں اندراج کرانے کے حوالے سے اور تعلیم کے حوالے سے تحریریں لکھی ہوئی تھیں۔ سنو گھنٹی بجی اسکول کی، چلو اسکول تم کو پکارے، پل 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 روشنی جو ملی اسکول کی، جگمگاؤ گے تم بن کے تارے۔ کتابیں ساری سکول دے گا، سکول دے گا، یونیفارم بھی تمہاری سکول دے گا، سکول دے گا۔ سکول اب گھر سے دور نہیں ہے، کم ہو گئے فاصلے، پہنچو گے سکول کے گیٹ پر تم، تھوڑا سا بھی جو چلے، پیار اور نرمی سے تم کو پڑھائیں گے ٹیچر ہیں ایسے بھلے۔ اس ریلی کا انعقاد تعلیمی زون بانڈی پورہ کے ایک دور دراز علاقے ارن میں کیا گیا۔ ریلی صبح 11 بجے شروع کی گئی اور 2 کلومیٹر دور چل کر ریلی اختتام پذیر ہوئی، جس دوران پورے علاقے میں ایک خبر پھیل گئی اور بچوں کے ساتھ ساتھ مقامی لوگ بھی ریلی کا حصہ بنتے گئے۔ ریلی کے اختتام پر زونل ایجوکیشن آفیسر محمد مقبول ڈار نے ریلی میں شریک لوگوں، بچوں اور اساتذہ سے خطاب کیا اور انہیں سرکاری اسکولوں میں بچوں کو دی جانے والی تمام سہولیات سے روشناس کیا۔ زڈیو بانڈی پورہ نے لوگوں کو کہا کہ بچوں کو سرکاری اسکولوں میں مفت کتابیں، مفت وردی اور مفت کھانے پینے کے ساتھ ساتھ تعلیم کے حوالے سے تمام سہولیات باہم رکھی گئی ہیں، لہذا انہیں اپنے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں اندراج کرا کر تمام سہولیات سے استفادہ حاصل کر کے اپنے بچوں کا مستقبل روشن کرنا چاہیے۔ زونل ایجوکیشن آفیسر بانڈی پورہ محمد مقبول ڈار نے کہا کہ تعلیمی زون بانڈی پورہ میں جدید طرز پر کئی اسکولوں میں اسمارٹ کلاسز شروع کی گئی ہیں اور آنے والے دنوں میں وہ کئی اور سکولوں میں بھی سمارٹ کلاسز شروع کرنے جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ بانڈی پورہ تعلیمی زون میں ابھی تک کسی بھی نجی سکول میں سمارٹ کلاسز شروع نہیں کیے گئے ہیں، جبکہ بچوں کو وہاں اچھی خاصی رقم بطور فیس ادا کرنی پڑتی ہے، مگر پھر بھی نہ جانے کیوں جہاں مفت میں سمارٹ کلاسز جیسی سہولیات دستیاب ہیں وہاں والدین اپنے بچوں کا اندراج نہیں کرواتے ہیں۔ زونل ایجوکیشن آفیسر بانڈی پورہ نے کہا کہ ان کے زون میں تمام اساتذہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں اور انہوں نے زون میں اساتذہ کو ان کی تعلیمی قابلیت کے لحاظ سے تعینات کر رکھا ہے۔ جس سکول میں جس استاد کی ضرورت ہے اسے وہیں تعینات کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی استاد کو من چاہے جگہ پر تعینات نہیں کیا گیا۔ انہوں نے لوگوں سے اپیل کی کہ وہ اپنے بچوں کا سرکاری سکولوں میں اندراج کرائیں اور اپنے بچوں کا مستقبل روشن کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے خون پسینے کی کمائی بھی ضائع ہونے سے بچائیں۔ زونل ایجوکیشن آفیسر نے کہا کہ بچے اکثر شام کو سرکاری اسکولوں کے اساتذہ کے پاس ہی گھروں میں جا کے ان سے جانکاری حاصل کرتے رہتے ہیں، مگر کیا وجہ ہے جو استاد دن بھر سرکاری اسکول میں صبح سے لے کر شام تک ان کے لیے مفت حاضر رہتا ہے وہاں وہ اپنے آپ کو اندراج نہیں کرواتے ہیں۔
बांडीपुरा में पूरे जोन में चल रहा है और इसी तरह से हमने जोन बांडीपुरा में भी इसकी शुरुआत की। मेन मुद्दा और मकसद यह है इस प्रोग्राम का कि तमाम पेरेंट्स जो है अपने बच्चों का दाखिला गवर्नमेंट स्कूलों में कराए। गवर्नमेंट स्कूलों में इंफ्रास्ट्रक्चर की कोई कमी नहीं है, वहाँ पर फ्री यूनिफॉर्म मिलता है, यहाँ पर MDM मिलता है, हर एक चीज़ जो है यहाँ पर जो है, और हमारे पास सबसे आला तालीम याफ्ता उस्तादा साहिबान वो यहाँ पर हैं। जैसा कि हमने देखा, मैंने देखा इन 6-7 महीनों में कि हमारे बच्चे जो है गवर्नमेंट स्कूलों के बच्चे जो है बहुत जहीन और काबिल हैं। इस मौके पर कई वालदीन ने जोनल एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद मकबूल डार को यकीन दिलाया कि वो अपने बच्चों का इंदराज सरकारी स्कूलों में ही कराएंगे। मकामी लोगों ने जोनल एजुकेशन ऑफिसर बांडीपुरा की जानिब से इस तरह की पहल को काफी सराहा। पढ़ना भी है और है खेलना भी है, दोनों बातें यहाँ ध्यान उनका भी पूरा रखा गया है, ये जान ले लड़कियाँ। वो जो पढ़ेंगी जो आगे बढ़ेंगी तो बदलेगा हिंदुस्तान। घर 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 शिक्षा जब पहुँचेगी मेरा अधिकार है।